احمد مرشد کیا گئے حلقہ پی پی 173 کے امیدوار ایم پی اے مولا محمد محسن فیاض صاحب صاحبوں کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا جب ان کو ہم اپنی کاز بتاتے ہیں کہ کس مقصد کے لیے ہم نکلے ہیں تو الحمدللہ بہت پذیرائی مل رہی ہے اور جن جن پولنگ اسٹیشن میں ہم یہاں اس پولنگ پہ بیٹھے ہیں انشاءاللہ ضرور یہ پولنگ ون کریں گے اسی طرح جہاں کہیں ہارے میں بھی ضروری نہیں ہار جیت تو مقدر میں ہے لیکن انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ضرور ہم جو ہے نا کامیابی اٹھا سکیں انشاءاللہ تعریف لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ کھڑے ہیں ان کا کہنا تھا کہ ہم جہاں بھی جاتے ہیں لوگ یہ نہیں کہتے کہ ہمیں روڈ یا بجلی چاہیے بلکہ لوگ یہ نعرہ لگاتے ہیں لبیک یا رسول اللہ عوام انشاءاللہ لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ کھڑے ہیں ان کا کہنا تھا کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم پیسے لے کر کسی سیاسی پارٹی کے کہنے پر بیٹھ جائیں گے مگر نہیں ہم جب نکلے ہیں تو انشاءاللہ کسی کے کہنے پر نہیں بیٹھیں گے اکثریت ہو یا جیسا بھی ہو کل کچھ سیٹیں ہم ضرور لیں گے سوامی میں جو صبح کیونکہ ابھی تو ایک سال ہوا اس جماعت کو رجسٹر ہوا تقریباً ایک سال ہوا ہے عمران خان تو 20 سال کے بعد اس مقام پہ پہنچے ہیں 22 سال اللہ تعالیٰ نے بہت پذیرائی دی ہے کیونکہ ہماری نیت صحیح ہے جو بات دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے علامہ اقبال کے شعر کے مطابق ہم جانے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دے دیا یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ وہ قلم کے میں ابھی کوئی نہیں بس جو ہم اللہ والے ہیں ان شاء اللہ ویٹنگ کا ضرور ہوں اللہ تعالیٰ ہر جگہ محمد کی مدد فرماتا ہے اس بار بھی ہماری ضرور غیر سے امداد ہوگی لوگ پوچھتے ہیں کہ وسائل کیسے ہیں کیسے کریں گے کیا کریں گے جو میں کہتا ہوں کہ ہم جو چاہتا ہے خود سلسلے بنا دیتا ہے پروگرام خود بخود خود سے کر کے ہمیں بلا لیتے ہیں کیمرہ مین ٹیم کیمرہ اجمل چاچا راج نیوز احمد پور